इतना पैसा मिला, वो माटी चीज है, बचा के भी रखेंगे, छुपा के भी रखेंगे। एक होती है रूहानी चीज, तो रूहानी चीज इसीलिए मिलती है कि इसको खूब तकसीम करो, खूब फैलाओ। मैं यहाँ आकर मेरा दिल बाग बाग आला हजरत का जिक्र, सदरुल शरीयत का जिक्र, हाफिज मिल्लत का जिक्र, मसलक आला हजरत का जिक्र, मुस्तफ़ा जाने रहमत पे सलाम का जिक्र और क्या क्या चीज़ें हैं। और इन सब का सिलसिला हुजूर हाफिज मिल्लत तक पहुँचता है और हुजूर हाफिज मिल्लत का सिलसिला सदरुल शरीयत तक पहुँचता है और उनका आला हजरत तक पहुँचता है। तो आज मैं अपनी खुशी की इंतहा महसूस कर रहा हूँ और शायद आपको मालूम ना हो और हमारे बुजुर्गों में चंद ही लोग होंगे जिन्होंने इमामुल मुफस्सिरीन फखरुल फुक़हा हज़रत अल्लामा अब्दुल मुस्तफ़ा घोषवी अज़हरी अलैहि रहमतुल्लाह व रिज़वान को देखा। ये हमारे उस्ताद मुहद्दिस कबीर के बड़े भाई जानते कि नहीं जानते। और बहरुल उलूम हज़रत अल्लामा मुफ्ती अब्दुल मन्नान साहब आज़मी और शारह बुखारी हज़रत अल्लामा मुफ्ती शरीफुल हक साहब के उस्ताद भी हैं। कितनी अजीम शख्सियत। और इल्म का आलम ये था कि अगर किसी को उस दौर में इल्म का पहाड़ माना जाता तो वो अल्लामा अब्दुल मुस्तफ़ा अज़हरी अलैहि रहमत की ज़ात थी। पाकिस्तान चले गए, पाकिस्तान के पार्लियामेंट हाउस में इस्लाम की तारीफ करने का जिक्र आया कि ऐसी तारीफ की जाए जो सबको काबिल कबूल हो। तो वहाँ ईसाई भी हो, वहाँ शिया भी थे, वहाबी भी थे, देवबंदी भी थे, सुन्नी भी थे, किसी की भी तारीफ काबिल कबूल नहीं। उस वक्त आप मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे तो हज़रत अल्लामा अब्दुल मुस्तफ़ा आज़मी अज़हरी घोषवी आज़मी भी थे अलैहि रहमत ने ऐसी इस्लाम की तारीफ की जो आज भी ऐवान पार्लियामेंट में दस्तूर के हैसियत से लिखा गया है। और बुखारी शरीफ जब पढ़ाते थे तो ऐसा लगता था कि अपने वक्त एक अजीम मुहद्दिस है जो पढ़ाते हैं। और जब अल्लामा मुफ्ती शरीफुल हक साहब मुफ्ती अब्दुल मन्नान साहब के उस्ताद थे तो उनका कितना ऊँचा मुकाम। लेकिन आइए मैं आपको बताऊं, मैं अपनी खुशी की इंतहा महसूस करते हुए रूहानियत तकसीम कर रहा हूँ। और किसी के अंदर ये ताकत नहीं है कि इस लकीर को कोई काट दे। जब मैं पाकिस्तान गया तो अल्लामा अब्दुल मुस्तफ़ा अज़हरी अलैहि रहमत ही का मैं मेहमान बना और दारुल उलूम अमजदिया में मेरा क़याम था। तो मुझे उन्होंने खिलाफत इजाज़त दी और किस तरीके से उन्होंने लिखा मैं ला नहीं सका कि मुझको हज़रत हुज्जतुल इस्लाम से वालिद गिरामी हज़रत सदरुल शरीयत से ताजदार अहले सुन्नत हज़रत मुफ्ती आज़म हिंद से कुतुब मदीना हज़रत अल्लामा ज़ियाउद्दीन मदनी से जो खिलाफत इजाज़त ज़िक्र अज़कार सनद जो कुछ भी मिला मैंने मौलाना अब्दुल मन्नान कलीमी को दे दिया। मैं अगर ज़बानी कहूँ तो कहेंगे भाई ये दीन मार रहे हैं। उसकी एक कापी मैंने कादरी मंदिर में भी भिजवा दिया था। आज मैं खादिमे मसलक आला हज़रत की हैसियत से इन बुज़ुर्गों के पास जो अपने बुज़ुर्गों की अमानत है वो तो है ही और मेरे पास भी बहुत सारी अमानतें हैं। लेकिन अल्लामा अब्दुल मुस्तफ़ा अज़हरी अलैहि रहमत व रिज़वान जो हज़रत सदरुल शरीयत अली रहमत के ऐसे साहिबजादे थे कि हज़रत मुफ्ती शरीफुल हक साहब जैसी शख्सियत, मुफ्ती अब्दुल मन्नान साहब जैसी शख्सियत के उस्ताद थे। उन्होंने मुझे इस सराहत के साथ खिलाफत व इजाज़त दी।
وہ خلافت و اجازت فاضل گرامی مولانا عبداللہ صاحب، مولانا جمال اللہ صاحب، مولانا مفتی اسرائیل صاحب اور مولانا ثناء المصطفیٰ صاحب جو شیخ الحدیث ہے، وہ خلافت و اجازت میں ان کو دیتا ہوں۔ اور انشاءاللہ میں ان کی دی ہوئی خلافت و اجازت کی کاپی بھی ان کو بھیجوں گا، اور میرے پاس جو اپنی خلافت و اجازت جس میں اس بات کی شرائط ہے ان کو بھی دوں گا، تاکہ یہ سند رہے اور ہمیشہ اعلیٰ حضرت کا ذکر ہو، حضرت سیدنا مجدد الفسانی کا ذکر ہو اور حضور حافظ ملت کا ذکر ہو۔ محترم حضرات، حضرت سیدنا قطب ربانی مجدد الفسانی کے بارے میں ہمارے بزرگوں نے فرمایا، اور میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں کہ ایک نشست میں علامہ مفتی شریف الحق صاحب نے فرمایا کہ اگر حضرت مجدد الفسانی اس ہندوستان میں نہ آئے ہوتے تو مسلمانوں کی یہ تعداد نظر نہیں آتی جو اکبر کی تحریک دین الہی تھی۔ یہ فیضان ہے حضرت مجدد الفسانی کا، جنہوں نے اکبر سے مقابلہ کیا اور ان کے بیٹے سے مقابلہ کیا اور اسلام کے تحفظ کا سامان فراہم کیا۔ اور وہ فرمایا کرتے تھے کہ ہندوستان کے سنیوں پر ملا جو پیازے کا احسان ہے علیہ الرحمن، کہ اگر وہ نہ ہوتے تو جہانگیر کی بیوی نور جہاں بڑی اکثریت کے ساتھ یہاں کے مسلمانوں کو شیعہ بنا دیتی تھی۔ اب وقت ہے نہیں، ورنہ میں ذکر کرتا کہ حضرت سیدنا ملا دو پیازا علیہ الرحمہ نے کس طریقے سے مناظرہ کا پروگرام بنا، اور مناظرے کے لیے ایران کے مولوی آئے اور شہنشاہ جہانگیر نے اعلان کر دیا کہ دیکھو ایران سے بڑے بڑے مولوی آ رہے ہیں شیعہ، ہندوستان کے جتنے بھی بڑے بڑے مولوی ہیں وہ دربار میں آ جائیں۔ کوئی مولوی نہیں گئے، ہندوستان سے کوئی مولوی نہیں گئے، اور نور جہاں کی سازش تھی، اس کا کہنا یہی تھا کہ اے بادشاہ سلامت، دنیا میں ہم آپ ساتھ ہیں تو ہم چاہتے ہیں کہ آخرت میں بھی ہم ساتھ ہو جائیں، یعنی آپ ہمارا مطلب شیعہ قبول کر لیں۔ تو شہنشاہ جہانگیر نے کہا کہ یہ نہیں ہوگا۔ تو نور جہاں نے کہا کہ ایسا ہے مناظرہ کرا لیجیے، شیعہ مولوی آ جائیں اور آپ کے سنی مولوی بھی۔ یہ بادشاہ کے بعد ذہن کی بات آ گئی، تو وہ ایران کے مولانا لوگ آئے اور ہندوستان میں عام اعلان ہو گیا، کوئی نہیں آیا۔ تو شہنشاہ جہانگیر نے ملا تو پیازے صاحب سے کہا کہ بھائی آپ کے مولانا لوگ کہاں ہیں؟ واہ کہ واہ، اللہ تعالیٰ ان کے قبر کو نور الفا سے بھر دے۔ حضرت ملا دو پیازا نے فرمایا کہ وہ لوگ آتے یہاں کیا کریں گے؟ ان لوگوں نے کہہ دیا کہ جب ملا دو پیازا خود دربار جہانگیری میں ہے، وہ تنہا ایران کے مولویوں سے مناظرہ کرنے کے لیے کافی ہے۔ اچھا آپ مناظرہ کریں گے؟ بات آ گئی، پھر مناظرہ ہوا تو کھڑکی سے نور جہاں سے دیکھ رہی تھی اس منظر کو، اور شہنشاہ جہانگیر بیٹھے ہیں اور ایرانی مولویوں سے ملا دو پیازے کا مناظرہ شروع ہوا، اور مناظرے میں ایسا رنگ جمایا کہ جہانگیر جلال میں آیا اور کہا کہ جلال کو بلاؤ اور ان مولویوں کی زبان جڑ سے کھینچو اور پکڑو۔ جب اس نے فیصلہ سنا جہانگیر کا، نور جہاں کھڑکی بادشاہ سلامت الرحم الرحم الامان الامان، جان من جان آدم ایمان جان من جان آدم ایمان نگادم، اے میری جان، ہم نے اپنی جان تم کو دے دی ہے، اپنا ایمان تم کو دے دیا، اور جڑ سے زندگی کے ساتھ زبان کھینچی گئی، اس کو پکڑ لیا گیا اور اس کو آگے دفن کیا گیا۔ تو جس طرح ہم سرکار غوث اعظم کو مانتے ہیں، پورے شیعہ ان کو مانتے ہیں، اور وہاں رہتے ہیں۔ تو اسی لیے حضرت قبلہ شارع بخاری فرمایا کرتے تھے کہ اسلام حضرت شیخ مجدد الفسانی کا بہت بڑا دخل ہے کہ دین الہی سے ہندوستان محفوظ رہا، اور ملا دو پیازے
علیہ رحمہ کا بہت بڑا کارنامہ ہے کہ شیعت سے ہندوستان میں محترم حضرات، مجھے یہاں کر بہت خوشی ہوئی اور ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس ادارے کو ترقی عطا فرمائے اور ہمارے اس خانوانے کے علماء کو دین و دیندار کی علمی ترقی عطا فرمائے، یہ پھلتا پھولتا رہے اور ہمیشہ یہ ادارہ اسلام و سنت میں خدمت انجام دیتا رہے۔ انہی باتوں کے ساتھ میں رخصت ہو رہا ہوں۔ مختصر دعا فرما لیجیے سلام کے بعد۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد مادر الجود والکرم منبع العلم والحکم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ اللہم سہل کل صابر بحرمت سید الابرار سہل۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ وزینۃ فرشہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔